وزن بتسايب وتسليما لامره. اتداروا اياك يا روس منظركم جبتونا، لكن ميدان ليمان الحسين اپنے لال علی اصغر کے، اپنے لال علی اصغر کے اللہ شکو لے کر یہ جملے کرتے، اس موقعی میں حسین کے پر رونے والا کوئی نہ تھا. ہاں ان کی بہنے تھی، بیویاں تھی، بیٹیاں تھی، ظالم کے تازیاں نے دے بازوں میں رسم دی بھی مر بیٹا تھا. جرات ہوا اس طرح سے چلتا بابا، جس کے جوان بیٹے ہوتے اس کا لائن بڑی حصہ سے اٹھایا جاتا ہے. بابا بے گورو کا بندہ شاہ سب بنوں کے نیزر بنوں کے نیزر ہے، لیکن آپ چیلو ہے، آپ چیلو منانے جمع ہوئے ہیں. زہرہ قوم کے لالوں کا پرسہ دینے کے لیے جمع ہوئے ہیں. جناب زینب سے بھتیجے کے لیے نہیں کہا تھا بھتیجے، بیٹا میرے لال تمہاری حالت کیا ہو رہی ہے میں دیکھ رہا ہوں، تمہارا دم نہ نکل جائے، تمہارا رنگ پیلا پڑ جائے، کام میں کیوں نہ ہو. چلو شام کوفہ کے بعد تمہیں یہاں دفن کرنا ہے. ہاں دادارو یہ چہلوم ہے، ایک چہلوم نے ایک چھوڑ کے دوسرے چہلوم پہ، اب یہ جناب زینب اپنے بیٹے سید سجاد کے ساتھ بھتیجے کے ہاتھ میں آزاد ہو گئے. کڑیاں کٹ گئی، گلے سے خاندان توڑ نکال دیا گیا، زینب ام کلثوم کے بازو پر کھلے ہیں، سر پہ ردا ہے، چہلوں کو کربلا کی زمین پر بہت سے جاتی ہے. ذرا تصور کرو میں پردیس رہتا ہوں، لیکن یہاں سے جب جاتا ہوں وہ منظر میری آنکھوں میں رہتا ہے. جب وطن واپس آنا چاہتا ہوں وہی سوچتا ہوں ایسا ہی بھرا کر ہو. علی اکبر کا بامال لاشا تھا، آنا محمد کے لاشے تھے، سرے حسین بھائیہ کا لاشا، دے گوھروں کا پت پڑا تھا. اب زینب آ رہی ہے، یہی سوچ تھی آ رہی تھی. اب کربلا جب پہنچتا چاہتی ہے، عزاداروں جب جناب زینب کربلا پہنچ رہی ہے تو جناب سید سجاد نے تین دن بعد اور ان لاشوں کو اپنے بابا کے لاشوں کو دفن کر دیا تھا قبیلہ بنی اسد کے جوانوں کے ساتھ. اور جب جناب زینب ام کلثوم وہ بیویاں جب یہ چہلوں کا کربلا پہنچی ہے نا، تو تاریخ نے لکھا ہے کہ اس وقت رسول کا صحابی اجر امام حسین کا چاہنے والا جابر ابن عبداللہ انصاری امام حسین کے شہادت کے بعد ارے بہت پریشانیاں تھی، شیعہ کو قبر میں آنے نہ دیا جا رہا تھا، یہ جانے والا نابینا ہے، اپنے ساتھ والے سردیا سکے تھے دیکھو سوار کے چل رہا، ارے برات پر غسل کیا، غسل کرنے کے بعد کہتا مجھے نواز رسول جو جوانا نے جتنا کسا تھا اس کے لئے قبر بتا دے گا. ارے چاروں طرف سے دعام کر رہا تھا، حضرت نے بتایا کہ دیکھو حسین کی قبر آنے والی ہے، دور سے جابر ابن عبداللہ انصاری
जाके रोते रहे कुछ देर के बाद एक आवाज आई, ए जामिन जल्दी करो यहाँ से दूर चले जाओ, मेरी बहन रिया आके आ रही है, ए जामिन लहर जाओ हम सेना जिंदा के शाम से कुलफाना के शाम के बाजारों से दरबारों से रिया के कर्बला पहुंच रही है, सर को पीटती हुई सेना, ए भैया मेरी चादर गिर गई, ए भैया मैं तुझे दफ नहीं करती, अपनी चादर में सालिमा ने मेरी चादर भी छीन ली, पास वो मेरा संभाली थी भैया सुनाने लाई हो, ए भैया तेरी बेटी तेरे पे सोने पे सोने वाली सीने पे सोने वाली तुझे याद करती हुई जिंदा ने शाम में सो गई, ए भैया ज़ैनब आ गई तेरा मातम करने आई है, ज़ैनब फरियाद कर रही थी।